औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आपका मेज़बान अनीसुद्दीन उम्मीद। जनाब, दो तीन ख़बरें हैं आज के दिन। कोर कमांडर हाउस पर हमला, ATC ने 16 मुल्ज़िमान को जो है फ़ौज के हवाले कर दिया है। तो ATC कोर था जिसमें कोर कमांडर के घर पर हमला और जो पे GHQ पे हमला हुआ, फ़ौजी तनसीबात पे हमला हुआ, फ़ौजियों के मुजस्समे को जो है तोड़ फोड़ की गई। जो 9 मई को जो हसानिया पेश आया था, उसके अंदर ATC एंटी टेररिस्ट कोर्ट ने जो है कुछ फैसले जो है एंटी टेररिस्ट कोर्ट ने करने थे, जो उनके उसमें आते थे। और जो फ़ौजी तनसीबात पर हमला किया था, तो वो जो थे, उनके जो मामला थे, उसको जो सज़ाएँ देनी थी, वो केस चलाना था, उनको जो है फ़ौजी अदालत में या फ़ौज के हवाले कर दिया गया है, जिसमें जो है 16 मुल्ज़िमान को फ़ौज के हवाले किया है। अच्छा, दूसरी तरफ ये है कि इमरान और बुशरा, उनकी वाइफ जो है बुशरा समेत 600 PTI रहनुमाओं को नो फ्लाइट लिस्ट में शामिल। मुल्ज़िमान में साबिक़ MPA मियां अकरम उस्मान दीगर शामिल हैं। मुल्ज़िमान ऑफिशियल सेक्रेट एक्ट सेक्शन 3, 7 और 9 के तहत कसूरवार हैं। अच्छा, आर्मी एक्ट 1952 के तहत ट्रायल हो सकता है कमांडर ऑफिसर। मुराद सईद, मलका बुखारी, फवाद चौधरी, हम्माद, अजहर कासिम सूरी, असद कैसर, यास्मीन राशिद, असलम इकबाल का नाम भी शामिल है। सेनेटर एजाज चौधरी रिहाई के बाद दोबारा गिरफ्तार, 1 रोज़ा सफरी रिमांड। अच्छा, सेनेटर एजाज चौधरी को अडियाला जेल से रिहाई के बाद दोबारा हिरासत में लिया गया। अच्छा जी, बिलावल भुट्टो साहब के हवाले से भी है, उन्होंने जो है सेनेट की खारजा कमेटी में एक बयान दिया है। उन्होंने कहा कि इंडिया में बैठकर भारत की बयानिए का मुंह तोड़ जवाब दिया। गोवा जाने से कबल तय किया था कि भारतीय वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात नहीं करेंगे। ग्रे लिस्ट से निकलना सिफारती महाज में हालिया कामयाबी है। पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में था, तो इनकी कोशिश रही है, लोग ये मिले हैं। अच्छा, इनका एक बैकग्राउंड भी है ना, भुट्टो साहब के हवाले से, मोहतरमा के हवाले से, बिलावल साहब के मोहतरमा की तो है पूरी दुनिया के अंदर एक पजीराई थी, पूरी दुनिया जानती थी उनको, मोहतरमा को। तो उसके हवाले से इनको काफ़ी पजीराई भी मिली है। और जब से इनके पास ये वजारत है, तो उसके बाद से इन्होंने तक्के दौग की बहुत कोशिशें की। कई महीने जो है वो बैरून मुल्क दौरों के ऊपर रहे, और पाकिस्तान के सफारती ताल्लुकात जो बैरून मुल्क, देखें कि बैरून मुल्क जो ताल्लुकात थे, उसके लिए इन्होंने बड़ी स्ट्रगल, बड़ी कोशिशें की। अच्छा, एक चीज़ और मैं आपको इस हवाले से बताना चाहूँगा, अगर इख्तलाफात सियासत के अंदर होता है, इख्तलाफात के साथ साथ किसी की अच्छी और पॉजिटिव चीज़ को भी हाईलाइट करना चाहिए। हमारा फ़र्ज़ बनता है कि अगर कोई अच्छा काम कर रहा है तो हमें उसको इनकरेज करना चाहिए, उसकी पॉलिसियों को, उसके काम को सराहना चाहिए। लेकिन पाकिस्तान की सियासत हमारे यहाँ का वतीरा बन चुका है कि पाकिस्तान की सियासत के अंदर हर अच्छे काम को बुरे अंदाज में पेश किया जाता है। कि अच्छे कामों को, कि पाकिस्तान की सियासत के अंदर होता है कि अगर आपका मुखालिफ अगर अच्छा काम कर रहा है तो उसकी पजीराई करें, उसकी हौसला अफजाई करें, ताकि वो मज़ीद और बेहतर काम कर सके। लेकिन पाकिस्तान की सियासत के अंदर तो ये बहुत मुश्किल सा मामला है, जो किसी की मुखालफत को हज़म करें या किसी की मुखालफत को बर्दाश्त किया जाए। भारत वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ने कहा है कि पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी कौमी मफाद, हकीकत व अमलियत पसंदी और तामीरी रवाबित पर मबनी है। बैनुल-अक़वामी शराकतदारों के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात की बेहतरी के लिए हम दिन रात काम कर रहे हैं। अच्छा, अब तीसरी ख़बर ये लेते हैं कि इमरान ख़ान के हवाले से, जो इमरान ख़ान साहब ये कह रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन हैं, वो ये कह रहे हैं कि तहरीक इंसाफ नहीं, जमहूरियत को कुचला जा रहा है, हमें ग़ुलामी की ज़ंजीरों में जकड़ने की नाकाम कोशिश होगी। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान ख़ान ने कहा है कि रियासत 9 मई के जलाओ घेराव की आड़ में जबरी अलहदगियों के ज़रिए से हमारी जमात को तोड़ने की कोशिश कर रही है। इसके ऊपर थोड़ी सी बात करेंगे, थोड़ी सी खबर कंप्लीट कर लें, फिर उसके ऊपर डिस्कस करते हैं कि जबरी अलहदगी क्या होती है। लेकिन जान लें कि तहरीक इंसाफ को नहीं, हमारी जमहूरियत को कुचला जा रहा है, यानी बराह रास्त हमसे आज़ादी छीनी जा रही है। तहरीक इंसाफ की हुकूमत के 3.5 साल के दौरान PADM ने 3 लॉन्ग मार्चेस की, लेकिन जिनकी इजाज़त दी गई, मगर हम पर रियासी जबर के पहाड़ तोड़े गए, रात घरों पर धावा बोला गया और ज़िम्मेदार कारकुनान को अगवा किया गया। इसके बावजूद मैं इस्लामाबाद पहुंचा। अच्छा, ये कह रहे हैं कि
جبری طور پر وفاداریوں کو تبدیل کیا جا رہا ہے، جبری طور پر جو ہے ریزائن کیے جا رہا ہے۔ دیکھیں پاکستان کی سیاست کے اندر نا یہ سب کچھ ہوتا ہے۔ پاکستان کی آپ نے 20-22 سال کی سیاست کری، پولیٹکس کری، اس کے بعد آپ کے ساتھ کوئی ایسا واقعہ، ایسے معاملات پیش نہیں آئے جو اب آ رہے ہیں۔ دیکھیں مسلم لیگ نون بھی ان تمام تر مراحل سے گزر چکی ہے، پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی بہت کچھ ہو چکا ہے ماضی کے اندر۔ کہ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ بھی کئی جمہوریت کی جدوجہد کے اندر کئی دفعہ انہوں نے بھی جیلیں کاٹی ہیں، پھر نواز شریف صاحب بھی، اور بھی دیگر ایک ہسٹری بھری پڑی ہے سیاستدانوں کی جنہوں نے پابند سلاسل صحیح ہے، جو جیلوں کے اندر رہے ہیں، جمہوریت کے لیے نکلے ہیں، وہ عطاب کا شکار رہے، وہ جو ہے۔ لیکن آپ کے ساتھ یہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے، وہ اس وجہ سے ہو رہا ہے کہ 9 مئی کے اندر جو پرتشدد واقعات ہوئے تھے، فوجی تنصیبات پر حملہ ہوا تھا، تو یہ اس کا ریئیکشن ہے، یہ گرفتاریاں، یہ وہ سب۔ اگر وہ نہ ہوتا، اگر فوجی کور کمانڈر کے گھروں کو پہ نہ پہنچا جاتا اور جی ایچ کو کے اوپر حملہ نہ کیا جاتا، تو شاید ایسے واقعات نہیں ہوتے۔ آپ کے لوگ، آپ بھی اپنی جمہوریت اور آزادی کے لیے آپ اپنی جو نارمل جدوجہد کر رہے تھے، تو وہ آپ بدستور جاری رکھتے، آپ کو کوئی کچھ نہیں کہتا بس۔ لیکن بہرحال یہ جو ایک واقعہ ہوا ہے، تو بہرحال اس کے تو ثمرات آپ کو انہیں سب بھگتنے پڑیں گے۔ تو یہ آپ کو یہ پہلی دفعہ فیس کرنا پڑ رہا ہے کراچی کے اندر۔ 19 جون 1992 کے بعد آپریشن مسلط ہوا، بہرحال بہت سارے معاملات ہوئے، ان لوگوں نے بھی فیس کیا، ان کے بھی لیڈران نے فیس کیا، اور سیاسی وفاداریاں تبدیل کرنے کا اس کا تو دیکھیں آپ کے پاس جتنے لوگ موجود ہیں آپ کی سیاست کے اندر، آپ کے پاس پولیٹکس میں، وہ بائی برتھ پی ٹی آئی کے لوگ نہیں تھے، وہ جو لوگ تھے وہ دوسری جماعتوں سے آئے ہوئے لوگ تھے۔ ایسے ہی ہوتا ہے، کچھ لوگ ادھر چلے جاتے ہیں، کچھ لوگ ادھر چلے جاتے ہیں، پھر اسی طرح سے پارٹیاں تشکیل پاتی ہیں، پارٹیاں بنتی ہیں۔ آپ کے پاس جتنے بھی لوگ آئے تھے، کوئی پیپلز پارٹی کس سے تھا، کوئی مسلم لیگ سے تھا، اب یہ دیکھا جاتا ہے کون سا وڈیرا، کون سا جاگیردار، کون سا سردار اتنا طاقتور یا پاورفل ہے کہ وہ جس کے پاس ووٹ بینک کی طاقت ہے، تو پھر تمام تر پارٹیوں کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ حضرات یا وہ صاحب جو اثر و رسوخ رکھتے ہیں اپنے حلقوں کے اندر، تو وہ ان کی پارٹیوں کے اندر شمولیت اختیار کریں۔ تو یہ ایسا سلسلہ تمام تر پارٹیوں کے اندر جاری ہے۔ آپ پورے سندھ کی تمام تر پارٹیوں کو لے لیں جو اس پوزیشن کے اندر ہیں، جو کوشش کرتی ہیں کہ ہم 2-4 سیٹوں میں اضافہ کرنے کے بعد اپنی اسمبلیاں بنا لیں گے، حکومت بنا لیں گے، تو ان کی پوری کوشش ہوتی ہے کہ ایسے اثر و رسوخ رکھنے والے لوگوں کو اپنی پارٹی میں شامل کریں۔ اور یہ میرے خیال سے اب یہ نہیں ہونا چاہیے کہ گرفتاریاں، یہ دیکھیں سیاسی پارٹیوں کا کہ یہ سمجھیں کہ سیاست کا حسن ہے، یہ پاکستان کے اندر سیاست کا حسن ہے، جیل، گرفتاریاں جو ہے، اور یہ تمام تر چیزیں سہنی پڑیں گی۔ جب اگر کچھ کیا ہے تو پھر سہنا پڑے گا، کہ آپ کیا ہے یا کروایا ہے یا جو بھی آپ کا بہرحال موقف ہے، آپ کا بیانیہ جو بھی ہے کہ، لیکن یہ بہت بڑا ثانیہ تھا، بہت بڑے معاملات تھے، اس کو ایسا ہونا نہیں چاہیے تھا جو ہو چکا ہے۔ اگر وہ نہ ہوا ہوتا تو آج آپ جو ہے بدستور اپنی سیاست کو جاری و ساری چھوٹے چھوٹے اجتماعات کر کے یا اسٹرگل کرتے رہتے۔ دو چیزیں اور لے لیتے ہیں کیپٹل ٹاک میں گفتگو کرتے ہوئے، حامد میر صاحب کے کیپٹل ٹاک میں۔ یہ عطا تارڑی مسلم لیگ سے تعلق بھی ہے، وزیر بھی ہیں، میں کہتا یہ کہہ رہے ہیں کہ 2018 میں مسلم لیگ کو توڑنے کی کوشش کی گئی، ہمارے لوگ نہیں ٹوٹے۔ دیکھیں وہ پچھلی والی بات آ گئی نا کہ لوگ توڑ دو کا سلسلہ رہتا ہے، جس کے پاس طاقت ہوتی ہے، جس کے پاس پاور ہوتی ہے، وہ کوشش کرتا ہے کہ لوگوں کو بذریعہ طاقت یا موٹیویشنز کے ذریعے سے یا اپنے آئیڈیالوجیز کے سے متاثر کر کے وہ لے کر آئے۔ نہیں تو اگر کسی کا ویک پوائنٹ آپ کے پاس ہے، اس کے دم پہ پاؤں رکھ کے، اس کی دکھتی رگ پہ ہاتھ رکھ کے، تو وہ آپ اپنی پارٹی میں اس کو شامل کر سکتے ہیں۔ اچھا، رانا ثناء اللہ صاحب بھی کہہ رہے ہیں پی ٹی آئی کا کوئی رہنما جیل جانے یا سامنے آنے کو تیار نہیں، ہم نے جیلوں میں جولائی اگست کے مہینوں میں گرمی صحیح ہے۔ بالکل حقیقت ہے جی، لیڈران کو اور قائدین کو جو ہے وہ جیلوں میں جانا بھی پڑتا ہے، جیلوں میں رہنا بھی پڑتا ہے، اور یہ تو سیاست کا ایک حصہ ہے۔ اچھا جی، ایک اور چیز ہے، ایک اور خبر ہے، عدالتی تاریخ کا نیا واقعہ ہے، اس کو واقعے کا نام دیا گیا ہے۔ چیف جسٹس نے آڈیو لیک کمیشن کے خلاف لارڈ بینچ تشکیل دے دیا۔ اچھا جی، حکومت نے جو ایک کمیشن قائم کیا تھا جس کے سربراہ جو جسٹس
عیسیٰ فائز صاحب تھے، تو اس کو جو ہے ان کے خلاف جو ہے ایک لارج بینچ جو چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے جو ہے وہ ایک لارج بینچ تشکیل دیا. پیمان خان صاحب نے جو اس کے خلاف جو ایک درخواست بھی دی تھی، تو اس کو مد نظر رکھ اور بھی لوگوں کی درخواست کو مد نظر رکھتے ہوئے چیف جسٹس صاحب نے ایکشن لیا ہے اور اس کو جو ہے اس کے خلاف ایک لارج بینچ جو ہے وہ تشکیل دیا ہے. یعنی کہ سمجھے کہ کالعدم ہونے والی چیز ہے نا. اب یہ سلسلہ مستقل ہی چل رہا ہے نا. آپ اس کو کالعدم کر دیں، وہ اس کو کالعدم کر دیں، کورٹ کے فیصلوں کو کالعدم، اور قومی اسمبلی سینٹ کر دیں، سینٹ جو ہے وہ کورٹ کے چیف جسٹس کے فیصلوں کو کالعدم کر دے. اور یعنی کہ ایک رسہ کشی ہے پاکستان کے اندر، پاکستان کی سیاست کے اندر، جس کے ہاتھ میں لاٹھی اس کی بھینس والا سلسلہ ایک چلا ہے. انشاءاللہ دوبارہ پھر حاضر ہوتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. اللہ حافظ.